فنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا نبي الله تمام تعریف و توصیف ہدیہ حمد و ثنا اللہ جل مجدہ کے لیے ہے جو خالق کائنات بھی ہے اور مالک ارضی سماوات بھی ہے کروڑوں اربوں کھربوں لا تعداد ہدیہ حمد و ثنا ہوں حضور آقا نامدار مدنی تاجدار حبیب کردگار احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات والا شان پر جو رحمت للعالمین بھی ہیں خاتم النبیین بھی ہیں گرامی قدر حضرات انتہائی عزت و تقریب کے لائق ہیں وہ افراد جو آج اللہ کے اس پاک گھر کے اندر بیٹھ کر حسنین کریمین کا ذکر کرنے اور ذکر سننے کے لیے حاضر ہوئے ہیں یہ انسان کے بس کی بات نہیں یہ انتخاب خداوندی ہے جسے چاہے اس کو دنیا کے امیروں کی چادری کے لیے چن لے اور جسے چاہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی فقیروں کی خدمت کے لیے جم لے حاضرین محرم اسلامی قمری تقویم کے مطابق قمری کیلنڈر کے مطابق اسلامی سال کا آغاز محرم الحرام سے ہوتا ہے اور اسلامی سال کی انتہا ذوالحج پر ہوتی ہے یہ ایسے ہی تو نہیں اللہ کا ہر کام حکمت کے ساتھ لبریز ہوتا ہے یہ ایسے ہی تو نہیں کہ آغاز محرم سے ہو رہا ہے جو سید الشہداء شہزادہ گلگو بلاح راجب دوش مصطفیٰ سید الشہداء امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی فقید المثال قربانی کا ذکر ہے اور اگر سال کا اختتام ہوتا ہے تو وہ سیدنا جد پیغمبرہ سیدنا اسماعیل رضی اللہ علیہ السلام کی بے مثال قربانی کے ساتھ ہوتا ہے یہ داستان دھرم شروع بھی ہوتی ہے تو قربانی سے ہوتی ہے اور داستان دھرم اگر انتہا کو پہنچتی ہے تو پھر بھی قربانی سے ہوتی ہے حاضرین محترم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں میں سے ایک سے ایک پڑھ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چاہنے والوں میں سے جسے بھی دیکھو حباب ابن عرض کو دیکھو حضرت عمار ابن یاسر کو دیکھو
سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھو, عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھو, اور مظلوم مدینہ سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھو. جسے بھی دیکھو وہ قربانی کی حسین دادار نظر آتی ہے, جسے بھی دیکھو وہ عظیمت کی یادگار نظر آتی ہے. لیکن قربان جاؤں حسین ابن علی پر میری جان نثار ہو جائے, سیدہ النساء کے نور نظر پر میری زندگی اور میری نسل قربان ہو جائے شہید کربلا کی راہ گزر پر, کہ جنہوں نے شہادت صبر اور عظیمت کی وہ داستان قائم کی ہے کہ جب تک یہ کائنات قائم رہے گی یہ عالم رنگ و بو رہے گا, یہ خاکی سرزمین پچھی رہے گی, یہ نیل روح آسمان تنا رہے گا, ہر وقت کائنات گواہی دے رہی ہوگی نہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی مثل نظر آتا ہے نہ شہید کربلا کی کوئی مثال نظر آتی ہے. محرم الحرام کا مہینہ آتا ہے تو فطری طور پر طبیعتوں میں ایک خاص کیفیت چھا جاتی ہے, مزاج کے اندر ایک خاص قسم کی کیفیت چھا جاتی ہے. یہ سب امام امام عالی مقام کی محبت کا اثر ہے. ہمارے قلعہ سیدی حضور فخر السادات رضی اللہ تعالیٰ عنہ, آپ نے یہ جو سلسلہ شروع کیا تھا اسی لیے کہا تھا, اسی لیے کیا تھا تاکہ اپنے ماننے والوں کو, نبی کے غلاموں کو, شہید کربلا کے چاہنے والوں کو جمع کر کے یہ بتا دیا جائے کہ اگر امام ہمام عالی مقام کی قربانی جو ہے وہ یادگار قیامت تک کے لیے زندہ ہے تو محبت رسول اور محبت حسین رکھنے والے بھی قیامت تک کے لیے زندہ ہے. حضرت محترم کہ یہ ایسے لوگ ہیں کہ جو دبے دبے لفظ میں یزید کا نام دیتے ہیں لیکن ان کے اندر جرت نہیں ہے, وہ لوگوں کے سامنے آ کر ذکر نہیں کر سکتے, وہ دبے دبے چھپے چھپے انداز میں یزید جی کو وکالت کرتے نظر آتے ہیں, کتابوں کے اندر چھپ کر وہ یزیدیت کو پروموٹ کرنا چاہتے ہیں لیکن ان کے اندر یہ ہمت نہیں, ان کے اندر یہ جرات نہیں کہ وہ برسرے عام آ کر وہ یزید کا اس طرح نام لے جس طرح حسین کے کہنے والے سید الشہداء امام حسین رضی اللہ عنہ. Thank you.
काशिफ अल-उम्मा सिराज अल-उम्मा इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का जनाजा कब्रिस्तान से उठता है। अगर आपका जनाजा ये खाने से उठता है तो साथ तो इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की है, लेकिन वहां हुसैनियत की नजर आती है। अगर इमाम अहमद इब्ने हंबल रहमतुल्लाह अलैह को जेल से निकाल कर कलमाए हक कहने की पादाश में 200 जल्लाद मुकर्रर किए जाते हैं तो उन पर कोड़े मारे जाते हैं, और इमाम की जुबान से फिर भी यही निकलता है अल कुरान कलामुल्लाह से बगैर महलूकिन। वो जात तो इमाम अहमद इब्ने हंबल रहमतुल्लाह अलैह की होती है, लेकिन वहां रूह हुसैनियत की होती है। और अगर बड़े शरीर वाले हित की बात करें तो जब अपनी दीन हलवा पाने की कोशिश करता है, जब जो है वो जहांगीरी तलब को एहतिशाम जो है वो छाने की कोशिश करता है, तो हजरत मुजद्दद पाक अलफसानी अलू की सलामी रहमतुल्लाह अलैह है मैदान हक में आ करते हैं। वहां जिसम तो मुजद्दद पाक का होता है, लेकिन वहां रूह जो है वो हुसैनियत की नजर आती है। और अगर बर्रे सगीर पर अंग्रेज का तसल्लुत छा जाता है और इस्लामी हुदूद को इस्लामी शराइत को बहाल करने की कोशिश की जाती है, और शमाए कज़्बे शमाए इश्क रसूल को उजाने की कोशिश की जाती है, वहां नाम को इमाम अहमद रवाहान होता है, लेकिन क्यों वहां भी हुसैनियत की होती है।